خبر شامل کرتے ہیں ننکانہ صاحب سے۔ ننکانہ صاحب، زیر انتظامیہ کے زیر اہتمام 16 دسمبر ثانیہ پشاور کے شہدا کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے علماء مشائخ کانفرنس بسلسلہ یکجہتی استحکام پاکستان کا انعقاد۔ ثانیہ پشاور کے شہدا کی یاد میں منعقدہ علماء مشائخ کانفرنس کی صدارت ڈپٹی کمشنر راجہ منصور احمد نے کی۔ علماء مشائخ کانفرنس میں ADCR AC مذہبی اسکالر علامہ محب النبی طاہر، دیگر علماء مشائخ سمیت ذیلی افسرانوں و اہلکاران کی شرکت۔ عظیم اقوام اپنے شہدا کی قربانیوں کو ہمیشہ یاد رکھتی ہے، طلبہ اور اساتذہ قوم کا سرمایہ افتخار ہے۔ آرمی پبلک اسکول پشاور کے طلبہ اساتذہ کی عظمت کو سلام، جنہوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے ہمارا سر فخر سے بلند کر دیا۔ آج پوری قوم وطن دشمن عناصر کے خلاف سیسا پلائی دیواروں کی طرح متحد ہیں۔ سلام ان ماؤں کو جن کے رخت جگر ثانیہ پشاور میں شہید ہوئے۔ آپس میں پیار و محبت اور ملک کی سالمیت کے لیے ہم سب کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ علماء مشائخ کانفرنس بسلسلہ یکجہتی اور استحکام پاکستان کے اختتام پر ثانیہ پشاور کے شہدا کے درجات کی بلندی اور ملک و قوم کی سلامتی کے لیے دعا بھی کی گئی۔ مزید خبریں دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیں SRB نیوز۔ فالو کریں SRB نیوز کو یوٹیوب، ٹویٹر اور فیس بک پر۔